پہلے امریکی فوج کے افغانستان سے منتقلی، پھر مذاکرات، افغان طالبان ڈٹ گئے۔ امریکی نمائندہ خصوصی زلمے خلیلزاد سے ملنے سے انکار، امریکی نمائندہ خصوصی پاکستان آنے والے ہیں۔ قوم نے امن کے لیے بے شمار قربانیاں دیں، قوم کو درپیش چیلنجز جامع حکمت عملی کا تقاضا کرتے ہیں۔ پاکستان کی ترقی بلوچستان کی ترقی سے وابستہ ہے، آرمی چیف کا کوئٹہ میں تیسری نیشنل سیکیورٹی کانفرنس سے خطاب۔ اور اینٹی نارکوٹک فورس کا کراچی کے علاقے کورنگی میں کوریئر کمپنی کے دفتر پر چھاپہ، کینیڈا کے لیے بک کیے گئے پارسل میں سے 1 کلو سے زائد ہیروئن برآمد، ہیروئن خواتین کے فینسی کپڑوں میں چھپائی گئی تھی۔